बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और माहनामा अबकरी अप्रैल शुमारे के साथ हाजिर खिदमत है। आज का टॉपिक है एक शब्द चंद मिनट का अमल और पूरा साल नेमतों की बहार। मुदज्जा ज़ैल अमाल बुजुर्गान दीन और सालीन के आजमूदा मनकूल शुदा है, जिनके शाया करने का मकसद मखलूक खुदा को गैर शरई अमाल की बजाय तस्बीह और मुसल्ले के साथ और नवाफिल और तस्बीहात के साथ जोड़ना है। पढ़ते हैं इसको। रमज़ान से मुतल्लिक ही है। खैर के मुतलाशी मुतवज्जा हों। बहकी ने हज़रत अबू हुरैरा से रवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान के महीने की जब पहली रात हो तो शयातीन और सरकश जन्नात को बांध दिया जाता है, दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, इनमें से कोई दरवाज़ा नहीं खुलता और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, इनमें से कोई दरवाज़ा बंद नहीं किया जाता। एक पुकारने वाला हर रात पुकारता कि ए खैर के मुतलाशी मुतवज्जा हों, शर के मुतलाशी बस कर, और अल्लाह ताला के लिए दोज़ख से आज़ाद होते हैं। हर रात को अल्लाह ताला की सिफ़त और रहमान और रहीम के सदक़े ऐसा होता है। तमाम गुनाहों की माफ़ी का आसान पैकेज। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रमज़ान में ईमान और सवाब का काम समझ कर क़याम करे और इसके शख्स के अगले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, पूरे साल के गुनाह माफ़। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 5 वक्ता नमाज़ें एक जुम्मे से दूसरी जुम्मे तक दूसरे रमज़ान तक इन गुनाहों के जो दरमियानी औकात में सरजद हुए हों कफ़ारा है, बशर्ते कि कबीरा गुनाहों से बचता रहे। रोज़ा और नमाज तरावी। रमज़ान मुबारक के महीने में रोज़ा रखना हर मुसलमान मर्द औरत पर फ़र्ज़ है। इसके अलावा नमाज इशा के बाद तरावी पढ़ने की भी बहुत फजीलत है। चुनांचे हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सिद्क़े दिल और एतक़ाद सही के साथ रमज़ान में क़याम करे, यानी तरावी पढ़े, तो इसके पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। रोज़ा रखने वाला कामयाब हो गया। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, बुखारी रहमतुल्लाह, मुस्लिम रहमतुल्लाह, अबू दाऊद रहमतुल्लाह, नसाई रहमतुल्लाह ने तलहा बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत किया कि एक देहाती रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में बिखरे हुए बालों वाला आया और कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझको बताइए कि जो अल्लाह ताला ने मुझ पर रोज़े फ़र्ज़ किए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान का महीना फ़र्ज़ है, मगर ये कि तू नफल रोज़े रख ले। तो फिर इसने पूछा, मुझको बताइए कि अल्लाह ताला ने मुझ पर ज़कात फ़र्ज़ की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इस्लाम के अहकाम बताए और इससे कहा कि ज़ात की कसम जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इज़्ज़त दी है, मैं कोई नफली अमल नहीं करूँगा। अल्लाह ताला ने जो मुझ पर फ़र्ज़ फरमाया इसमें कमी नहीं करूँगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कामयाब हो गया, अगर इसने सच कहा तो जन्नत में दाखिल होगा। पहली शब के अमाल। रमज़ान मुबारक के महीने के पहली शब को नमाज इशा के बाद एक मरतबा सूरह फतह पढ़ना सवाब अज़ीम हासिल करने का बाइस है। रमज़ान मुबारक की पहली शब नमाज तहज्जुद की अदायगी के बाद आसमान की तरफ चेहरा करके 12 मरतबा ये दुआ पढ़े तो बफज़ल तारा बहुत सी नेमतें हासिल होंगी। अल्लाह ताला ख़ुसूसी फ़ज़ल व करम नाज़िल फरमाएंगे। यह आयत लिखी हुई है, ला इलाहा इल्लल्लाहुल हय्युल क़य्यूमुल क़ाइमु अला कुल्ली नफ्सिन बिमा कसबत। और रोज़ाना का वजीफ़ा है, जो कोई रमज़ान मुबारक के महीने में हर नमाज के बाद 3 मरतबा ये दुआ पढ़ेगा। ये दुआ लिखी हुई है और 1.25 लाख दफ़ा पूरे रमज़ान में सूरत मोमिनीन की आखिरी आयात पढ़ें। बकिया सफ़ा नंबर 64 पर है, उसको भी पढ़ते हैं जी। ये बकिया हिस्से पे हम आगे। एक शब चंद मिनट का अमल, पूरा साल नेमतों की बहारें। अल्लाह ताला ज़िंदगी सहल बना देंगे और रब्बिक फ़िरली वरहम अंता खैरुर राहिमीन। रमज़ान मुबारक के 21 शब को 4 रकात नमाज 2-2 रकत से पढ़े। हर रकात के बाद सूरह फातिहा के बाद सूरह कदर एक बार, सूरह इखलास एक मरतबा पढ़े। सलाम फेरने के बाद 70 मरतबा दुरूद पाक पढ़े। इंशाअल्लाह ये नवाफिल पढ़ने वाले के हक़ में फ़रिश्ते दुआए मग़फ़िरत करेंगे। माह मुबारक की 23वीं शब को 4 रकात नमाज 2-2 रकत से पढ़ें। हर रकत में के बाद सूरह फातिहा के बाद सूरह कदर एक बार, सूरह इखलास 3-3 मरतबा पढ़ें। मग़फ़िरत के लिए नवाफिल बहुत अफजल है। रमज़ान मुबारक के 23वीं शब 8 रकात नमाज 2-2 नवाफिल से पढ़नी है। हर रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरह कदर एक दफ़ा, सूरह इखलास एक बार पढ़ें और बाद सलाम 70 बार तीसरा कलमा पढ़ें। अल्लाह ताला अपने गुनाहों से बख्शिश तलब करें। अल्लाह ताला इसके गुनाह माफ़ फरमा कर मग़फ़िरत फरमाएंगे। 23वें शब को सूरह यासीन एक मरतबा, सूरह रहमान एक दफ़ा पढ़नी है। बहुत अफजल है। माह रमज़ान की 25 तारीख को शब कदर को 4 रकात नमाज 2-2 रकत से पढ़ें। सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 5-5 मरतबा हर रकत में पढ़नी है।
سلام پھیرنے کے بعد کلمہ طیبہ 100 دفعہ پڑھنا ہے۔ اس عمل کی برکت سے بارگاہ رب العزت سے انشاءاللہ تعالیٰ بے شمار عبادت کا ثواب ہوگا۔ 25ویں شب کو 2 رکعت نماز پڑھنی ہے۔ ہر رکعت میں بعد سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ، سورہ اخلاص 15 مرتبہ پڑھیں، بعد سلام 70 دفعہ کلمہ شہادت پڑھنا ہے۔ یہ نماز واسطے نجات عذاب قبر بہت افضل ہے۔ ماہ رمضان 25ویں شب کو 7 مرتبہ سورہ دخان پڑھیں۔ اس سورت کو پڑھنے کے باعث عذاب قبر سے محفوظ رہے گا۔ ایک دن 25ویں شب کو 7 مرتبہ سورہ فتح پڑھنا ہے، واسطے ہر مراد کے افضل ہے۔ 29ویں شب کو 4 رکعت نماز 2 رکعت سے پڑھیں، ہر رکعت کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 بار، سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں۔ سلام پھیرنے کے بعد سورہ علم نشرہ 70 مرتبہ پڑھیں۔ یہ نماز کامل ایمان کے لیے بہت افضل ہے۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس نماز کے لیے پڑھنے والے کو دنیا سے مکمل ایمان کے ساتھ اٹھائے گا۔ اور ماہ رمضان کی 29ویں شب کو 4 رکعت نماز 2 رکعت سے پڑھیں، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 بار، سورہ اخلاص 5 مرتبہ پڑھیں۔ سلام پھیرنے کے بعد درود شریف 100 دفعہ پڑھیں۔ انشاءاللہ اس نماز کے پڑھنے والے کو دربار خداوندی سے بخشش و مغفرت عطا کی جائے گی۔ ماہ رمضان المبارک 29ویں شب کو 7 مرتبہ سورۃ واقعہ پڑھیں، انشاءاللہ ترقی رزق کے لیے بہت افضل ہے۔ ماہ رمضان کے کسی بھی شب میں بعد نماز عشاء 7 مرتبہ سورۃ قدر پڑھنی بہت افضل ہے۔ انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے ہر مصیبت سے نجات حاصل ہوگی۔ نوٹ: رمضان المبارک کے 27ویں شب کے مکمل فضائل و وظائف نوافل اسی شمارے کے صفحہ نمبر 57 یعنی 57 پیج پر ہیں، ملاحظہ فرمائیں، وہ بھی میں آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں۔ جی ہم یہ صفحہ نمبر 57 پہ آ چکے ہیں۔ یہاں پہ لیلۃ القدر میں پڑھیں، پھر مانگے دیکھیں کیسے رنگ لگتے ہیں۔ بزرگان دین فرماتے ہیں جو شخص پاکیزہ شب میں ایک نیکی کرے گا، اللہ تعالیٰ اس شخص کے نامہ اعمال میں 30,000 نیکیوں کا ثواب لکھ دیں گے، بلکہ اس سے زیادہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارکہ شب قدر جو رمضان المبارک کے آخری عشرے یعنی آخری 10 راتوں کی طاق راتوں میں 21، 23، 25، 27 اور 29 میں تلاش کرو۔ شب قدر کی اہمیت کا اندازہ اس عمل سے لگایا جا سکتا ہے کہ جس طرح اللہ کریم نے تمام مقرب فرشتوں میں سے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بزرگی عطا فرمائی، نبیوں میں آقا تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری پیغمبر منتخب فرمایا، کتابوں میں قرآن حکیم کو جگہ دی، اسی طرح تمام راتوں میں شب قدر کو بزرگی اور فضیلت بخشی۔ اس رحمت بری رات میں مالک حقیقی کے کس طرح عبادت اور ریاضت کی جائے، کون کون سے مخصوص نوافل پڑھے جائیں جن سے ذرا سی محنت پر بہت سا اجر ملے۔ جو شخص تمام رات عبادت نہ کر سکے وہ کم از کم فجر اور عشاء کی نماز باجماعت ادا کرے تو اس کو لیلۃ القدر کا ثواب مل جاتا ہے۔ اس شب میں تلاوت قرآن پاک، درود شریف، ذکر و اذکار، صلاۃ و تسبیح، کلمہ شریف کے علاوہ مدرجہ ذیل نوافل بھی پڑھے جائیں۔ نمبر 1 پہ 4 رکعت نماز نفل اس طرح پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ کے بعد سورہ قدر انا انزلنا 1 دفعہ اور سورہ اخلاص قل هو اللہ احد 3 مرتبہ۔ جو شخص یہ نوافل پڑھے گا اس کو موت کی تکلیف دور ہوگی، اللہ تعالیٰ آخرت کی نعمتوں سے سرفراز فرمائے گا۔ 4 رکعت نفل ہر رکعت میں الحمدللہ کے بعد سورۃ قدر 3 بار، سورۃ اخلاص 50 بار، پھر سلام پھیرنے کے بعد سجدے میں جائیں اور تیسرا کلمہ پڑھیں، پھر سر اٹھا کر جو دعا مانگیں گے قبول ہوگی، اللہ تعالیٰ نعمتیں عطا کی جائیں گے، نماز اور تمام گناہ بخش دیے جائیں گے۔ نمبر 3 پہ ہے 4 رکعت نفل ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ قدر انا انزلنا 1 بار، سورۃ 1 بار اور 27 بار سورۃ اخلاص قل هو اللہ احد پڑھیں، اور جو شخص یہ نماز ادا کرے گا وہ گناہوں سے اس طرح پاک ہو جائے گا کہ جیسے آج ہی پیدا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ 1000 محل جنت میں اس کو عطا فرمائیں گے۔ تمام جعفر صادق سلام علیہ رضوانہ سے روایت ہے کہ جو شخص 3 سلاموں کے ساتھ 12 رکعت نماز نفل ادا کرے گا، ہر رکعت میں سورۃ قدر 1 بار، سورۃ اخلاص 15 بار اور اللہ تعالیٰ اس کو پڑھے گا اور اللہ تعالیٰ اس کو نبیوں کا ثواب عطا فرمائے گا، اس کی ہر دعا قبول ہوگی۔ نمبر 5 پہ ہے 2 رکعت نفل ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 بار، سورۃ اخلاص 3 مرتبہ پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو شب قدر کا ثواب عطا فرمائیں گے اور اس کے روزے قبول کیے جائیں گے، اس کو بے پناہ ثواب ملے گا۔ نمبر 6 پہ ہے 2 رکعت نفل ہر 2 رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 700 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھے یا 2 رکعت ادا کرنے کے بعد 70 مرتبہ استغفر اللہ و اتوب الیہ پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی جگہ سے اٹھنے سے قبل اور اس کے والدین کو بخش دیتا ہے، فرشتوں کو کم دیتا ہے کہ جنت میں اس کے لیے باغات لگائے اور نہریں جاری کریں۔ نمبر 7 پہ 4 رکعت نفل اس طرح پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد الحاکم التکاثر سورۃ تکاثر ہے 1 مرتبہ تو اللہ تعالیٰ اس کی موت میں ثانی فرمائے گا، عذاب قبر سے محفوظ فرمائے گا۔ 4 رکعت نماز نفل ہر رکعت میں سورہ قدر 1 مرتبہ، اخلاص 3 مرتبہ تو اللہ تعالیٰ اس کو آخرت کی نعمتیں عطا فرمائیں گے۔ 20 رکعت نماز نفل کے بعد سورۃ فاتحہ 21 بار، سورۃ اخلاص پڑھے
تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو اپنی خاص رحمتوں اور برکتوں میں سے سرفراز فرمائے گا۔ جی یہ میں نے تمام نوافل جو رمضان میں پڑھے جانے ہیں لیلۃ القدر تک، میں نے آپ کو اب قریب میں جو اس دفعہ رمضان المبارک کے شمارے میں آئے ہیں میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دیے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب اس سے بہت استفادہ حاصل کریں گے اور دوسروں کو بھی صدقہ جاریہ کے طور پہ، نیکی کے طور پہ زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ وہ بھی پڑھ سکیں اور ثواب لے سکیں۔ اب تک کے لیے اجازت دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور کومنٹس میں مجھے پوچھ لیا کریں، جو آپ پوچھنا چاہتے ہیں اس کا جواب میں دے دیتی ہوں، اور مجھے بتایا بھی کریں کہ آپ کو اور کس چیز سے متعلق پوچھنا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔